बुलाना फिर बुलाना फिर बुलाना रहमते आलम रहे बस आपके फैज़ो करम का सिलसिला जारी रहे बस आपके फैज़ो करम का सिलसिला जारी मदीना लेके आए आबुदाना रहमते आलम हमें अक्सर मदीने में बुलाना रहमते आलम नजर जब जालियों के सामने सजदे में झुक जाए हमें अपनी मोहब्बत में रुलाना रहमते आलम हमें अक्सर मदीने में बुलाना रहमते आलम बुलाना फिर बुलाना फिर बुलाना रहमते तारीफ और मोहतरम बुजुर्ग सरपरस्त और खैर ख्वाह जनाब मोहम्मद रशीद साहब का इंतकाल हफ्ते को हुआ। रशीद साहब के बारे में मैं कुछ बातें करना चाहूँगी कि रशीद साहब मेरी जब उनसे यहाँ मुलाकात हुई तो बहुत नफीस और बहुत खुश मिजाज खुशगुजार और जो है ऐसा मिजाज था उनका कि पीडीएफ से वाबस्तगी के साथ साथ उनसे पीडीएफ के हर फर्द के साथ उनकी जो है ना बहुत अच्छी बातचीत थी और बहुत वो हंसी मजाक भी किया करते थे। और जब हमारे प्रोग्राम्स में आया करते थे रशीद साहब तो वो जो है इन्वॉल्व हो जाते थे। अगर बच्चों का प्रोग्राम है तो बच्चों के साथ जो है वो इन्वॉल्व हैं। अगर नात का प्रोग्राम है, सीरत नबी का प्रोग्राम है तो उस हवाले से उनके नात के अशार हम सुनते थे, बहुत अच्छे तरन्नुम में वो सुनाया करते थे। तो और अपनी यादें अपनी जो उनकी ज़िंदगी में मसरूफियात रही हैं और जिस तरह से उन्होंने काम किया उन सबसे हमें आगाही होती रही उनकी गुफ्तगू के ज़रिए। और साथ ही साथ मैं ये बताऊं कि उनकी जो सरगर्मियाँ जो थी जिस तरह से वो एक्टिव थे इतनी उम्र के बावजूद भी कि वो खुद आया करते थे। जब भी किसी ने खुद उन्होंने दिया या किसी ने उनसे कहा कि पाकिस्तान डिसेबल फाउंडेशन को मेरी तरफ से डोनेशन दे तो वो खुद आते थे। ये नहीं कहते थे कि जो है शाहिद साहब आप मंगा लें ये कर लें, नहीं, वो खुद हमारे यहाँ आते थे और बैठते थे, गुफ्तगू करते थे। और एक दिन अभी जो ईद गुजरी है इसी की बात मैं बताऊं कि वो आए तो वो मेरे हाथ पे दे दिया करते थे कि ये पकड़ो और फिर मैं कहती थी कि खुद ही बताते थे कि इसके नाम की रसीद काट दो ना, तो मैं वो दे देती थी मिस मारूं के हाथ में कि ये रशीद साहब को दे दो रसीद काट के ना। तो अभी ईद पे आए थे, ईद मिलन की तकरीब थी हमारी, जब आए थे वो तो उन्होंने मुझसे कहा कि जो है मेरे हाथ में पैसे दिए, कहने कि ये लो। तो मैंने कहा कि अच्छा, उन्होंने नहीं बताया कि रसीद किसके नाम की होगी। तो मैंने कहा रशीद साहब किसके नाम की रसीद बनेगी? तो कहने लगे कि इसकी रसीद नहीं बनेगी, ये तुम्हारी ईदी है। मैं सोच रहा था कि इस दफ़ा तुम्हें ईदी बहुत ज़रूरी है देनी। तो मैं ये बता रही हूँ कि वो किस तरह से जो है वो बहुत दुआएं दिया करते थे। मुझे तो बहुत वो रहता था कि दुआएं बहुत दिया करते थे और हमारे हर प्रोग्राम में जो है और नहीं मैं कुछ खाऊं पीऊँगा नहीं, ठीक कहते थे अच्छा लाओ तुम्हारे यहाँ से कुछ खा के ही जाते हैं। तो चाय पी ली, कभी शरबत पी लिया। और हमारे यहाँ से जो सर को बहुत शौक होता है पिलाने का, लाल शरबत रूह अफ़ज़ा, तो वो भी बहुत शौक से पी, हाँ हाँ बिल्कुल मैं तो वो तो पी के ही मैं जाऊँगा बिल्कुल। तो
بس میں یہ بتا رہی ہوں کہ ان کی انوالومنٹ، ان کی دلچسپیاں، اور جو جیسے ہم کہتے تھے یا ان کا وہ کہتے تھے کہ اسی بہانے میں یہاں آ جاتا ہوں، آپ ان سے ملاقات ہوتی ہے. اور وہ نغمہ جو بچوں کے ساتھ عموماً وہ گایا کرتے تھے کہ آؤ بچوں سیر کرائیں تم کو پاکستان کی، جس کی خاطر ہم نے دی قربانی لاکھوں جان کی. تو اس نغمے کا مقصد یہ تھا کہ نئی نسل کو موٹیویٹ کرنا چاہتے تھے کہ یہ پاکستان ہمیں یوں ہی نہیں ملا ہے، اس کی قدر کس طرح سے ہمیں کرنی چاہیے ہے کہ جس حد تک کوششوں سے ہمارے بزرگوں نے حاصل کیا، تو ہمارا یہ فرض بنتا ہے کہ ہم اس کی امانت کا خیال کریں. تو اپنی گفتگو کے دوران بھی انوالومنٹ، اس قسم کی ہلکی پھلکی انوالومنٹ کے ساتھ بھی وہ ہمیں ایک میسیج دے رہے ہوتے تھے. اور ان کا سب سے بڑا میسیج تو یہ تھا کہ اتنی عمر ہونے کے باوجود بھی، بزرگی کے باوجود بھی، ان کی ویژن بھی تھوڑی کم ہو گئی تھی، اس کے باوجود جو ہے نا وہ یہاں آتے تھے. کسی کو یہ نہیں کہتے تھے کہ آپ میرے پاس آ جائیں، وہ کہتے تھے یہ میرا کام ہے تو مجھے خود کرنا ہے. تو بہت ساری موٹیویشن ہمیں ان سے ملتی رہی. اور میں دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ رشید صاحب کے جو لواحقین ہیں، بالخصوص جیسا کہ محمود صاحب نے بتایا کہ ان کی ایک نواسی ہے جو ساتھ رہتے تھے اپنی بیٹی کے، ان کی رشید صاحب کی بیٹی جن کے ساتھ وہ رہتے تھے، ان کا بھی انتقال، رضوانہ صاحبہ، وہ خود تدریس کے شعبے سے وابستہ تھی، ان کا بھی ابھی 15-20 روز پہلے، 3 ہفتے پہلے ان کا انتقال ہوا. اور اس کے بعد رشید صاحب کا انتقال ہوا اور ان کی نواسی جو ہے اپنے ماموں کے گھر شفٹ ہو گئی ہے. تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے جو ہے بہترین سرپرستی سب کے ساتھ اس کے پر رہے، ماموں کی اور دیگر لوگوں کی. اور وہ ماشاء اللہ سے میڈیکل کے لاسٹ ایئر میں ہے، اللہ تعالیٰ اس کو بہترین ڈاکٹر بنائے. اور رشید صاحب کے جتنے اہل خانہ ہیں ان کو، رشید صاحب کے لیے جو ان کی اولادیں ہیں ان کو ان کے لیے صدقہ جاریہ بنائے. اور ہم سب کی دعا ہے اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، ان کے کاموں کو، ان کے نیک کاموں کو جو ہے اللہ تعالیٰ اپنی بڑھا چڑھا کے اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اور اس کو اسی طرح سے بڑھا چڑھا کے ان کو اجر ملے، جنت الفردوس میں ان کا اعلیٰ مقام ہو. اور ہم سب کو رشید صاحب کا صحیح طور پر حق ادا کرنے کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے. اور اسی کے ساتھ میں ایک اور جیسے سر نے بتایا کہ ہماری صفیہ کاظم صاحبہ جو ہیں ہمارے ساتھ ہوا کرتی تھی، ان کا بھی بڑا بھرپور تعاون ہمارے ساتھ رہتا ہے. ان کا تعاون تو پاکستان میں بھی اور پاکستان سے باہر بھی رہتا ہے. اور جو ہے ان کا بھی پورا خاندان ایسے پاکستان میں انوالو رہتا ہے. صفیہ کاظم صاحبہ پہلے پاکستان کے بعد میں وائس آف امریکہ میں وہ چلی گئی تھی، وہاں ان کی ملازمت تھی. اور اس پلیٹ فارم سے بھی انہوں نے پاکستانی سول فاؤنڈیشن کو پروموشن دیا، اور جو فیسلٹیز ہو سکی تھی وہ دی. اور اپنی ذات کے ذریعے اور ان کے خاندان والوں کا جو وابستگی تھی پی ڈی ایف سے، پی ڈی ایف کے لوگوں سے، وہ بھی جاری رہی. اسی میں ان کی بہن ڈاکٹر زہرا ہوا کرتی تھی، میجر کی آرمی میں تھی. تو ان کی بھی اسی طرح سے انوالومنٹ تھی. ان کا بھی گزشتہ دنوں ان کا انتقال ہوا ہے. ہم ان کے لیے بھی مغفرت کی دعا مانگتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ ان کے اہل خانہ کو جو ہے. میں انشاءاللہ میں نے تھوڑی دیر پہلے ان سے بات ہوئی تھی کہ ہم انتظار کریں گے، تھوڑی دیر میں ہم ان کو آن لائن لیں گے پہلے. لیکن ہم جو ہے محمود صاحب جو رشید صاحب کے دیرینہ ساتھیوں میں سے ہیں، میں چاہوں گی کہ وہ رشید صاحب کے بارے میں جو ہے کچھ اظہار خیال کریں. جناب محمود صاحب. الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی نبی کریم وعلی عباد اللہ الصالحین. عزیزان محترم، میرا دل رو رہا ہے کہ وہ شخص جس کو کہ میں اپنا بھائی کہتا تھا، ایک ظروف کے لحاظ سے بھی ہماری ان کی ایک ہی سال کی پیدائش ہے. رشید صاحب، اللہ تعالیٰ نے بے پناہ خوبیاں ان کو عطا فرمائی تھیں. یہ انہی کی محبت کا نتیجہ ہے کہ ہماری اس مجلس میں ایک سینئر استاد جو کہ اب اپنی سروس کے آخری مراحل میں داخل ہو چکے ہوں گے غالباً، عارف عبدالمجید صاحب کو ہم خوش آمدید کہتے ہیں. اور یہ رشید صاحب کی محبت میں تشریف لائے ہیں اپنی گوناگون مصروفیات کے باوجود. حضرات محترم، رشید بھائی کی زندگی پہ چند واقعات آپ کے سامنے پیش کرنا چاہوں گا. اب سے تقریباً 35 سال پہلے جب وہ جرمنی گئے اور کچھ عرصے وہاں جرمنی میں سروس کرتے رہے،
اس کے بعد دوبارہ جب پاکستان آئے تو پھر ہم لوگ ہمیشہ ساتھ رہے، اس راہ حق میں ساتھ ساتھ چلتے رہے. جیسا کہ ابھی شکیلہ نے بتایا کہ باغ و بہار شخصیت تھی، بچوں میں بچے بن جایا کرتے تھے، اور غزل گائکی کا بہت شوق تھا. اچھے شعراء کی اچھی غزلیں بڑے ترنم سے سناتے تھے. اور عنایت علی خان کی ایک نعت، انہوں نے اپنی زندگی میں ایک ہی نعت کہی ہے. اصل میں نعت کہنا بڑا مشکل فن ہے، اور ذرا سی اونچ نیچ ہوئی اور کیریئر ختم ہو جاتا ہے. آپ کی شان میں ذرا سی کمی کر دینا یا ذرا سی ذرہ برابر زیادتی کر دینا انسان کے لیے مہلک ثابت ہو سکتی ہے. تو عنایت علی خان نے اپنی زندگی میں ایک ہی نعت کہی تھی، اور اسی کو رشید صاحب بڑے اچھے ترنم سے سنایا کرتے تھے. اور اس کے علاوہ ان کا شخصیت کے اور بہت سے میں نے ایک چیز دیکھی، اب تو اس دنیا میں نہیں ہے، ورنہ کہیں میں تذکرہ بھی نہیں کرتا ہوں، اس مجلس پہ ضرور کروں گا. مخیر بہت تھے. میں نے ساری زندگی میں ایک ہی گرم چیسٹر جو سردی میں پہنتے ہیں وہ دیکھا، اسی میں انہوں نے گزاری. کبھی یہ کوشش نہیں کی کہ یہ 30 سال پرانا ہو گیا ہے میں نیا خرید لوں، لیکن معمولی کپڑوں میں جایا کرتے تھے. ان کا جوتا اور کپڑے، اور یہ دیکھیں آپ تو بہت ہی بالکل مڈل کلاس، لوور مڈل، لیکن اللہ تعالیٰ نے بڑا دل دیا تھا. لاکھوں، ہر سال لاکھوں روپے نیک کاموں میں خرچ کیا کرتے. میں اس کا شاہد ہوں. کم سے کم 10 ادارے ایسے ہیں جنہیں میں جانتا ہوں، اور ان میں سے بیشتر تو وہ میرے ذریعے ڈونیشن پہنچایا کرتے تھے، اور وہ صرف اس کراچی شہر کے ہی نہیں، اس کے باہر کے. ایک مرتبہ ہم تنظیمی دورے پر گئے، راستے میں کچھ مدارس کو دیکھا جو مالی پریشانی کا شکار تھے. انہوں نے پھر تا حیات ان کی مالی مدد کرتے رہے، اور کئی مرتبہ مجھے یہ زحمت دی کہ آپ اس کو پہنچا دیں. اسی طرح کراچی میں کچھ ادارے ایسے تھے کہ جن کو وہ مستقل، رمضان کا مہینہ شروع ہوا، بینک گئے، 2 لاکھ روپے نکالے، اور کیشیئر سے کہا کہ یہ 20 لفافوں میں برابری سے بانٹ دو. اور اس طرح مجھے یہ پتہ چلا کہ ان کے کم سے کم 20 ایسے ادارے ہیں جن کی کہ وہ تعاون کرتے ہیں، مدد کرتے ہیں. جی تعاون کرتے ہیں. اور بہت سی باتیں ہیں، لیکن آپ لوگوں کو بہت زیادہ سنا خراشی نہیں کروں گا. لیکن یہ بات ضرور ہے کہ اگر کسی شخص کی شہادت دی جائے اور مسلمان اس بات کی گواہی دے کہ ہم نے کوئی منفی پہلو ان کی زندگی میں نہیں دیکھا، تو اللہ تعالیٰ کی یہاں یہ گواہی درج کی جاتی ہے اور اس کے حق میں. اور اگر انسان کون ہے جس کے آگے کہ ایسی چیزیں نہ ہوں جس کو کہ ہم منفی پہلو بھی کرتے ہیں؟ ایسا تو کوئی نہیں ہے. لیکن اگر وہ چیزیں عام ہو جائیں تو پھر اس کے اوپر گرفت ہوتی ہے، ورنہ اللہ اور بندے کے درمیان ہے، اور اللہ تعالیٰ جس کو چاہے معاف کر دے. ایک میرے اور ساتھی تھے، بہت ساری زندگی اچھے کاموں میں رہے، لیکن رحلت سے پہلے تقریباً 8-9 مہینے بالکل بستر پہ لگ گئے، اور غالباً 2 ماہ ایسے گزرے کہ جس میں ہوش و حواس بھی نہیں تھے، اور ان کو بڑی مشکل سے ان کی دیکھ ریکھ کرنا پڑی. 7 بیٹیوں اور 1 بیٹے کے والد. اب آپ سوچیں کہ کیا ان کے ساتھ مصیبت ہوتی ہے. میں نے اپنے فرینڈ سرکل میں تذکرہ کیا کہ فلاں صاحب ہیں، ان کے ساتھ یہ ہو گیا، کیا وجہ ہے؟ تو انہوں نے چھوٹتی کہا کہ وہ جنتی ہے. میں نے کہا ہے یہ کیسے کہہ دیا آپ نے؟ کہ اللہ تعالیٰ اپنے نیک لوگوں کو اگر ان کے کردار میں کوئی ایسی چیز ہے کہ جس کا معاوضہ ہونا ہے تو سزا دنیا میں ہی دے دیتے ہیں، اور آخرت کے لیے اس کو باقی نہیں رکھتے. رشید صاحب آخری عمر میں کچھ عرصے تھوڑے سے معذور رہے،
اور آخری چند دن یہاں تک کہ اب سے 3 ہفتے پہلے ان کی اکلوتی صاحبزادی ایک ہی بیٹی تھی، 40 سال کی ان کی عمر تھی، اور یہاں گورنمنٹ کالج میں ویمن کالج گلستان جوہر میں اسسٹنٹ پروفیسر تھی، پڑھایا کرتی تھی، ایک ہی بیٹی ہے ان کی، وہ بیٹی اب اس وقت الحمدللہ میڈیکل کے فائنل ایئر میں ہے، اور اب اس کا نہ باپ ہے، نہ اس کا ماں ہے، نہ نانا ہے، نہ نانی ہے۔ رشید صاحب کے بالکل قریبی ان کی اس 1.5 سال کے اندر 4 رحلتیں ایسی ہیں جن کا مجھے بے انتہا صدمہ ہوا۔ سب سے پہلے ان کا سب سے بڑا بیٹا جو 50 سال کی اس کی تقریباً عمر تھی، بچپن سے پیدائشی ہینڈی کیپ تھا اور بالکل ہی معذور تھا، اس کی رحلت۔ اس کے بعد پھر پچھلے سال ان کی اہلیہ محترمہ کی رحلت، پھر 3 ہفتے پہلے ان کی اکلوتی بیٹی کی رحلت، اور ابھی 2 دن پہلے ان کی اپنی رحلت۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ان کو معاف فرمائے۔ ابھی اس سے پہلے جو سیشن چل رہا تھا اس میں آپ لوگوں نے ان کے حق میں تلاوت کلام پاک کی، اور اللہ تعالیٰ قبول فرمائے۔ حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات ثابت ہے کہ آپ کسی کی رحلت پر اور کسی کی میت پر قرآن پاک کی جو آیتیں تلاوت کرتے تھے ان کو آیات سکینت کا نام دیا گیا ہے۔ جب اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها يومئذ تحدث اخبارها بان ربك اوحى لها يومئذ يصدر الناس اشتاتا ليروا اعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره۔ صدق۔ جب یہ آخری آیت نازل ہوئی تو صحابہ اکرام رونے لگے، داڑے مار مار۔ خود بی بی عائشہ کی صحیح احادیث میں واقعہ درج ہے کہ آپ اکثر روتی تھی کہ اے اللہ کے نبی، کیا یہ فمن یعمل مثقال ذرۃ، ایک ذرے کے برابر بھی نیکی اور بدی چھپے گی نہیں، یہ سب کے سامنے ظاہر کر دی جائے گی، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن نامہ اعمال میں اس کو پڑھیں گے، تو پھر ہم میں سے کون ہے جو کسی کے سامنے اپنا سامنا کر سکے؟ اور اللہ کے نبی خاموش رہتے، صحابہ اکرام یہی کہتے تھے کہ اے اللہ کے نبی، ہم میں سے کون ہے جس کی زندگی کا ہر پہلو سب کے سامنے آ جائے اور وہ لوگ اس سے سامنا کر سکے، اور آپ خاموش رہتے تھے۔ اور پھر ایک دن آپ نے خوشخبری دی جب سورہ بقرہ کی آخری 3 آیتیں جو آخری رکوع ہے نازل ہوئیں، اور آپ نے ان آیات کو آیات سکینت کا نام دیا، اور وہ کیا ہے؟ للہ ما فی السماوات و ما فی الارض وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ أَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُم بِهِ اللَّهُ وَيَغْفِرُ لِمَن يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَن يَشَاءُ وَاللَّهُ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ۔ ایک آیت ہو گئی۔ آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير۔ 2 ہو گئی۔ اور تیسری لا يكلف الله نفسا الا وسعها إلا وسعها لها ما كسبت لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين۔ صدق اللہ العظیم۔ ان 3 آیتوں کو آیات سکینت کہا گیا ہے۔ پھر 2-3 واقعات احادیث میں ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دلدل پہ سوار قبرستان کے پاس سے گزر رہے ہیں، اور ایک دم سے وہ جانور جو کہ بڑی کہنا چاہیے کہ سعادت مندی سے آپ کی خدمت کیا کرتا تھا، وہ ایک دم بدک گیا،
और आपने अपने सहाबा डॉक्टर से जहरा बोला। की बहन लाइन पे आ चुकी है। अच्छा हाँ कंटिन्यू करिए। जी, अब हम इस बात को बाद में मुकम्मल करेंगे। जी ये जी जी सत्य सरबा, आज जो है ना यहाँ पे नशिस्त जो है डॉक्टर जहरा की भी और ताज़ियती नशिस्त, और हमारे सरपरस्त शेख हैं मोहम्मद रशीद साहब, अब तो उनकी भी नशिस्त हो रही थी। अभी महमूद साहब जो है मजबूरी तौर पर जो है कुरान आयत का हवाला दे रहे थे, इस हवाले से अब जो है आप अपने तासुरात पेश करें ना। इससे पहले कुरान का हाँ चलिए। इससे पहले हमने कुरान खानी की थी और अब जो है ये नशिस्त हो रही है। जी मुझे मुझे अपनी बहन के मुताबिक बात करनी है। जी बोलिए। नहीं, मुझे क्या बहन के मुताबिक बात जी करनी जी है। जी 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 बहन नहीं भाई। बस मैं ये कहना चाहूँगी कि शायद मेमन साहब जो मेरे बहुत मेहरबान हैं और बहुत उन्होंने मेरा हमेशा हर कदम पर सभी तकलीफ पर भी ख्याल रखा। सऊदी मेरी बहन का जब इंतकाल हुआ तो उसके बाद उन्होंने मुझे कहा कि मैं उनके लिए कुरान खानी करवाऊंगा। वो भी उनसे बहुत दफा मिले और उन्हें भी मालूम है कि वो किस किस्म की खातून थी, बहुत नेक, परहेजगार, रोजगार, हर एक से मोहब्बत करना, हर एक पे मेहरबानी करना, गरीबों का साथ देना, बहन भाइयों की जो भी हमारी डिमांड्स होती थी वो पूरी करती थी, हमारी माँ की तरह थी। अब मेरे पास अल्फाज नहीं है कि मैं मजीद कुछ बता सकूं। अल्लाह सब कह रही अदा फरमाए। जज़ाकल्लाह। भाई आपका बहुत शुक्रिया। मेरी 2-3 मरतबा ही फ़ोन पे ही बात हुई है और पीडीएफ के हवाले से ही कभी एड्रेस का समझाना, कभी डोनेशन के लिए बोलना कि जो है आइए आप मंगवा लीजिए, ज़ाहिर वो यहाँ अकेले होती थी। तो मैं ये बताऊँ कि उनकी जो गुफ्तगू का अंदाज़ था ना, वो गुफ्तगू जिस तरह से करती थी, दूसरे को यूं ही जो है ऐसा लगता था कि कोई बहुत अच्छी बात हो गई, किसी अच्छी शख्सियत से बात हो गई, दिल खुश हो जाता था बात करके। तो ये भी ये अल्लाह ताला ने जो उनको मिजाज दिया था ना, वो भी मेरा ख्याल है कि उनकी नेकी में जो है बहुत बड़ा किरदार अदा कर रहा किया होगा उसने, कि हमने गुफ्तगू की और हमें खुशी हुई। तो वो उनके तो हर अमल से ही जो है वो नेकी छलकती थी और जाहिर होती थी और उसे फैज़ हासिल करते थे। दोस्तों, मैं आयत सकीनत की बात कर रहा था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों से बताया कि ये जानवरों को बहुत सी वो चीज़ें भी नज़र आती हैं जो इंसानों को नहीं दिखती हैं। और इसने किसी कब्र की तरफ इशारा, आपने कहा कि यहाँ इसने अज़ाब कब्र होते हुए देखा है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ गए, आपने उस कब्र पर आयत सकीनत की तिलावत इस तरह की कि लोग आसपास जो थे वो सुन रहे थे। और फिर एक तीलू की शाख तोड़कर उस पर लगाई और ये इरशाद फरमाया कि जब तक ये शाख हरी रहेगी, सूखेगी नहीं, तो इसके अब कब्र पे अजाब टाल दिया जाएगा, नहीं होगा। इसी तरह 2-4 वाक़यात में भी है। तो जब भी मुझे किसी जगह ज़रा महमूद साहब मेरी सॉरी जी। तवज्जो नहीं थी। इन आयत का क्या बताया? कि आयत के लोगों ने सुना जो साथ में थे 2-4 लोग, और फिर आपने कहा कि जब तक ये शाख यहाँ पे सब्ज़ रहेगी, हरी रहेगी, उस वक्त तक इस पर अज़ाब कब्र नहीं होगा। 2-3 वाक़यात में और तो मैं भी हमेशा जब से मैंने ये हदीस पढ़ी है इस बात को कर लिया कि जब किसी की रहलत का सुनता हूँ तो अपने लिए तो मैंने ज़िंदगी में अपना ही लिया है, जिनमें 2-4 मरतबा इसको पढ़ता हूँ, ख़ास तौर से सुन्नतों में इन्हीं आयात को पढ़ता हूँ मैं। इनको पढ़ना चाहिए और किसी मरहूम के लिए सबसे बेहतरीन तोहफ़ा जो है आयत सकीनत है। ये कब्र की मंजिल है, अगर ये आसान होगी तो बाकी तमाम मराहिल इंशाअल्लाह ताला आसान हो जाएंगे। और बस एक उनसे मोहब्बत के लिए 4 मिसरे। ये दुनिया खुद भी फानी है, यहाँ हर चीज़ फानी है।
دنیا خود بھی فانی ہے، یہاں ہر چیز فانی ہے، مگر ایک روح ہے انسان میں جو جاودان ہے، مگر ایک روح ہے، رلاتی ہے بہت احباب کی رحلت مجھے غازی، رلاتی ہے بہت احباب کی رحلت مجھے غازی، سبحان اللہ، جو کل تک ہم سفر تھا، جو کل تک ہم سفر تھا، وہ رشید اب آج حانی ہے۔ اللہ پاک ان کی روح کو سکون عطا فرمائے، آسان عطا فرمائے، آمین۔ اور رشید صاحب کی محبت میں محترم عارف عبد المجید صاحب، ان کے والد اصل میں پیر طالب صاحب کا نام کے پیر ہیں، ویسے وہ پیر مرید والے نہیں ہیں، لیکن میں اکثر مذاق میں، مجھ سے 3 سال چھوٹے بھی ہیں، میں اکثر مذاق میں ان کو پیر کہتا ہوں کہ یہ میرے پیر ہیں، اور یہ اس طرح میرے پیر زادے ہیں، میرے پیر کے صاحبزادے ہیں، اور میں عارف عبد المجید صاحب کو مائک دیتا ہوں کہ وہ شکلہ نہیں ہے، شکلہ نہیں ہے۔ جزاکم اللہ خیرہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وہ علامہ اقبال نے جو کہا تھا کہ ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدور پیدا، تو شاید یہ انہی شخصیات کے بارے میں کہا تھا، جیسے عبدالرشید صاحب ہمارے ساتھی تھے، وہ اس جان فانی سے رخصت ہو چکے، اللہ تعالیٰ انہیں غریق رحمت کرے، ان کی اگلی منزلوں کو آسان فرمائے، اور انہوں نے جو حسنات، جو نیکیاں آپ لوگوں کے ساتھ یا دیگر افراد کے ساتھ کی ہیں، ان کو قبول فرمائے۔ یہ تو اللہ کا وعدہ ہے کہ کل نفس ذائقۃ الموت، ہر ایک نے موت کا مزہ چکھنا ہے، اور الحمدللہ وہ اپنی اس زندگی کو گزار کر وہ اس جہان سے جا چکے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں، میری تو ان سے کم از کم 5-6 سال پہلے سے ملاقات ہے، ہم نے پروگرام بھی اکٹھے کیے، اکٹھے رہے بھی، میری حد تک جو میں جانتا ہوں وہ ایک ملنسار اور خوش اخلاق شخصیت تھے، کبھی بھی ان کے پاس میں نے غصہ نہیں دیکھا، وہ ایک پڑھے لکھے، یعنی کہ اکثر اوقات انگریزی میں ہم سے گفتگو کیا کرتے تھے، کیونکہ انہوں نے اعلیٰ تعلیمی اداروں میں پڑھا بھی اور پڑھایا بھی، تو اس لحاظ سے وہ قرآن کا علم بھی بہترین جانتے تھے، اور ہم جو کچھ قرآن پاک کی آیات کی تلاوت کرتے تھے وہ اس کا انگریزی میں مفہوم ہمیں سمجھا دیا کرتے تھے، تو اس لحاظ سے وہ ایک اعلیٰ پائے کی شخصیت تھی، اور آج وہ ہمارے درمیان نہیں ہیں، لیکن ان کی جو خدمات جو آپ کے ساتھ انہوں نے کی، جو ہمارے ساتھ کی، جو اسلامی قوتوں کے ساتھ کی، وہ سب کے سب الحمدللہ وہ حیات جاویداں کی طرح ان کے لیے کارہائے نمایاں انجام دیتی رہیں گی، اور ان کی آخرت کی منزلوں کو مزید آسان کرتی رہیں گی۔ اللہ تعالیٰ ان کی اگلی منزلوں کو آسان فرمائے، اور ہمارے دلوں میں جب تک ہم زندہ ہیں ہم ان کے لیے دعائیں مغفرت کرتے رہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمارا حامی و ناصر۔ اور آپ کے حصے میں بھی نیکی آئی، اور آپ نے بھی یہ شعر پڑھا علامہ اقبال کا، ایسی ہی ہستیوں کے لیے ہی پڑھا جاتا ہے کہ جیسی کی شخصیت رشید صاحب کی تھی۔ میں اب شاہد میمن صاحب سے گزارش کروں گی کہ ایک عرصے کا ساتھ ہمارا ان کا ہے، اور رشید صاحب کا اور شاہد صاحب کا ہے، تو وہ بتائیں کہ کیسا، کیا خیال کرتے، اظہار خیال کرتے ہیں ان کے بارے میں، جو ہم ان کی بات سنیں، اور رشید صاحب کے لیے ہماری دعائیں اور دل سے نکلیں کہ انہوں نے کیسی بھرپور زندگی گزاری ہے جس میں انسانیت کی خیر چاہی ہے انہوں نے۔ شاہد احمد میمن صاحب، چیئرمین پاکستان اسلامک فاؤنڈیشن۔ نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والاكرام، صدق اللہ العظیم۔ نگاہ بلند سخن دل نواز جاں پرسوز، یہی ہے رخت سفر میر کارواں کے لیے۔ اللہ تعالیٰ رشید صاحب کو
गरी के रहमत करें। आमीन सुमा आमीन। उनका सबसे बड़ा एजाज़ ये था कि वो एक पुरसोज दिल के मालिक थे वैसे, और उनका ज़बान से जो लफ्ज़ निकलता था, उनका रवैया था, उनसे जो उनके पीछे की फ़िक्र ज़ाहिर होती थी, वो सब जो है उनके अंदर की जो है ना खुलूस और अकीदत और जो वालियाना मोहब्बत करते थे अपने मुताल्लिकीन से, और वो उस वजह से करते थे। उनका कहना और उनका करना सब साबित करता था कि वो लिल्लाहियत की खातिर करते थे, यानी इसलिए करते थे कि जिसको वो समझते थे कि ये अल्लाह की रज़ा के लिए काम कर रहा है, उसके साथ वो जुड़ जाते थे। और इतनी बड़ी उम्र में वैसे जैसे इन्होंने अभी आरिफ साहब ने कहा, इसमें कोई शक नहीं कि वो एक बड़ी ज़बरदस्त इल्मी शख्सियत थे। सब कहाँ कुछ लाला और गुल में नुमाया हो गई, खाक में क्या सूरतें होंगी कि पिना हो गई। तो उनको वो शोहरत दवाम जिसे कहते हैं दुनियावी लिहाज से, वो तो नहीं, लेकिन जो नर्म दिल और जिनको अल्लाह से मोहब्बत और अल्लाह की रज़ा की तलाश होती है, उनसे पूछे तो उनके दिलों में वो जिनसे भी मिलते थे वो रहे उनके दिलों में हमेशा। तो उन्होंने जब हमसे हमारे इदारे को देखा, माजूर बच्चों की कैफियत देखी, तो बड़े वालियाना तरीके से हमने बताया ना कि वो इतनी बड़ी पोजीशन के जैसे बताया, और जैसे इन्होंने कहा अंग्रेजी इतनी खूबसूरत सा है हो या कोई इतनी बड़ी एज में वो यहाँ है, और बहुत ही फिर कहा यार सॉरी मैंने अब आपको यहाँ आके तकलीफ दी। मैंने कहा नहीं, हमें शर्मिंदगी हो रही है। और इस तरह आखिरी उम्र में उनके साथ 2-1 बार हुआ, लेकिन उन्होंने ताल्लुक नहीं छोड़ा। अब से मेरे ख्याल में 20-22 दिन पहले हमारे यहाँ एक तकरीब थी, उसमें भी वो आए थे, और उन्होंने ऐसे ही 1 महीना ज़्यादा हो रहा होगा मेरे ख्याल में, प्रोफेसर इनायत की नात सुनाई और तरन्नुम से सुनाई। जैसे भी शकीला ने कहा, तो एक बड़ी ही जो है दिलावेज शख्सियत के मालिक थे, और वो अपनी ज़िंदगी के वाक़यात भी बनाते थे। ज़िंदगी हर एक की जो है वो खुशी और गमी से इबारत है, और ये ज़िंदगी के तकाज़े हैं। तो उनको बहुत से ज़िंदगी में उतार चढ़ाव भी देखने पड़े, जैसे महमूद खान साहब ने भी बताया, और वो जिक्र हमसे भी करते थे। लेकिन इसके बावजूद उन्होंने उसको अपने ऊपर सवार नहीं किया, वरना जो इस एज में आकर 80 साल और उससे ऊपर की एज में आकर भी फाल रहते थे, मुतवज्जे रहते थे, हाजिर बाशी के साथ सारी चीज़ों को अटेंड करते थे। ये उन पर अल्लाह का बड़ा करम था। अल्लाह ने उनको मोहताजी की ज़िंदगी से, बुढ़ापे की अर्जलियत से बचा दिया। ये अल्लाह का करम था। अल्लाह उनको जिस तरह दुनिया में अल्लाह ने उनको जो नेक दिल लोग हैं उनके दिल में उनके लिए जगह दी, अल्लाह वहाँ भी उनका जो है मामला नेकुकारों के साथ ही करे। जैसे कहा गया है कि फ़ग़फ़िर लना ज़ुनूबना व कफ़्फ़िर अन्ना सय्यिआतिना व तवफ़्फ़ना मअल अबरार। तो उनका मामला अबरार लोगों के साथ ही करे। हम उन सब के लिए दुआगो हैं। और अब मैं महमूद खान साहब से कहूँगा कि वो या जो उनके दूसरे साथी है वो दुआ करें। हमने जो कुरान शरीफ पढ़ा, डॉक्टर ज़हरा से मुतालिक मैं आपको बताऊं, डॉक्टर ज़हरा काज़मी जो हैं, अभी सफिया काज़मी उनकी छोटी बहन बोल रही थी, शायद बहुत से लोग जानते होंगे, ये कराची की रेडियो पाकिस्तान की बहुत मशहूर ब्रॉडकास्टर थी। और उसी ज़माने से जब मैंने 1969 से 75 तक लिखा था, हमारे साथ यंग एज से ये थी साथी भी, तो वहाँ भी और यहाँ भी इस पूरे ख़ानदान का हमारे साथ बड़ा रहा। डॉक्टर ज़हरा के साथ अमेरिका में इनके घर पे हम रहे। सफिया काज़ी वॉइस ऑफ अमेरिका की उर्दू प्रोग्राम की इंचार्ज थी, ब्रॉडकास्टर थी। तो वहाँ मैं थे इनके घर पे, इनके साथ रहने का। डॉक्टर ज़हरा काफ़ी ज़ईफ़ हो चुकी थी अभी पिछले साल भी, लेकिन मैं देखता था कि वो ताजुद के वक्त से उठती थी, नमाज में लगी रहती थी और बहुत ही एक्टिव। और जैसे शकीला ने कहा ना, इतनी दिलावेज गुफ्तगू करती थी जैसे वो क्लासिकी जो है ख़ानदानी बेगमात होती थी। बिल्कुल ऐसा एकदम उनको सुनते ही एक शख्सियत की जो शबीह
जहन में जो है मुरतब होने लगती है। बिल्कुल उनकी कैफियत ये थी, और वो हमारे इस इदारे के साथ भी ताउन करती थी, बहुत से इदारों के साथ करती थी। और उनका कैलिबर ये था कि वो डॉक्टर के साथ साथ वो आर्मी से वाबस्ता थी, मेजर थी। तो उनके अंदर जो है ना वो जो होना चाहिए था कि एक किस्म की जो है वो आगा खान में रही, वो आगा खान में जो है कंसल्टेंट भी रही, आगा खान मेडिकल कॉलेज में, मेडिकल यूनिवर्सिटी में कंसल्टेंट भी रही। तो उनकी शख्सियत से जो है ना हमेशा, जैसे भी शकीला ने कहा ना, ये बहुत अच्छा एनालाइजेशन किया कि बात करो तो उनकी शख्सियत का हुस्न जो है वो निखरने लगता था, उनकी बातें सुनकर ही, उनके अंदाज को सुनकर ही। और वो हमारे साथ बैठ के लंच करना, डिनर करना और बड़ी दिलचस्प दिलावेज अंदाज में गुफ्तगू करना। और मुझसे अक्सर कहती थी, आप घूमते हैं, दुनिया भर में आए गए, बातें बताएं भाई, मुझे सुनने में बड़ा मज़ा आता है। हालांकि हम सबको उनकी बातों में जो है बड़ा, वो इतनी पढ़ी लिखी लर्नड खातून थी, इतनी पोजीशनों में थी, लेकिन वो हम लोगों को पूरी तवज्जो से न सिर्फ सुनती थी बल्कि उसी तवज्जो के साथ, इन्माक के साथ इस उम्र में भी रिगार्ड करती थी। अल्लाह उनको भी गरी के रहमत करे। दोनों शख्सियतें बड़ी दिलावेज शख्सियतें थी। अल्लाह उनको जो है वहाँ की आफियत जो है वो आसाइश नसीब करे, जन्नतुल फिरदौस में जगह दे, और उनके पसमानदगान को सब्र व अजर दे। हम सबको फिक्र आखिरत के साथ उनके लिए भी आगे जारिया बनने की तौफीक दे। मैं महमूद खान साहब के हवाले करता हूँ। महमूद खान साहब उनके लिए इज्तिमाई तौर पर दुआ कराएं। दरूद शरीफ पढ़ लीजिए। اللهم اغفر لحينا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وانثانا، اللهم من احييته منا فاحيه الاسلام ومن توفيته منا فتوفه بالايمان۔ یا اللہ رب العالمین، ہم سب پر اپنی رحمتوں اور کرم کی بارش فرما۔ یا اللہ ہمارے سارے گناہوں کو، بڑے اور چھوٹے گناہوں کو معاف فرما دے۔ یا اللہ جس کی یاد میں ہم ڈاکٹر طاہرہ اور محمد عبدالرشید صاحب کی، یا اللہ ان کی روحوں کو سکون عطا فرما، ان کے تمام بڑے چھوٹے گناہوں سے معاف فرما۔ یا اللہ قبر کی منزل آسان فرما۔ ہم نے سنا ہے کہ جس کے قبر کی منزل آسان ہوگی اس کے باقی سارے مراحل اس سے آسان تر ہوتے جاتے ہیں۔ یا اللہ ہم سب کو اس کیٹیگری میں داخل فرما۔ یا اللہ نیک لوگوں کی اچھائیوں کو ہمیں اپنانے کی توفیق نصیب فرما۔ یا اللہ لوگوں کی جو منفی پہلو ہیں ان سے ہمیں بچنے کی توفیق نصیب فرما۔ یا اللہ اس مقام پر اپنی رحمت اور برکتیں نازل فرما۔ جہاں تیرے نیک بندوں کا تذکرہ ہو رہا ہے اس پر اپنی رحمت اور برکتیں نازل فرما۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون، والسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔